بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فیکٹیکل کے معزز ناظرین کو السلام علیکم۔ ناظرین محترم، آپ نے یقیناً انسان کے ظلم کی بہت سی داستانیں سنی ہوں گی، لیکن جہاں ظلم ہوتا ہے وہاں پر درد کا مداوع کرنے والے بھی موجود ہوتے ہیں۔ نہ صرف انسان بلکہ ساری مخلوق خدا پر رحم کرنا انسانوں کے لیے ضروری ہے۔ جہاں ظالم انسانوں کی باتیں منظر عام پر آتی رہتی ہیں، وہیں پر رحم دل انسانوں کی باتیں منظر عام پر لانا بھی ضروری ہے۔ اس شخص کو یہ الو ایک مچھلی پکڑنے والی رسی میں بری طرح پھنسا ملا، اور وہ اگر اسے نہ بچاتا تو یقیناً موت ہی اس کا مقدر تھی۔ اس شخص نے جب اس الو کو ریسکیو کیا تو اس پرندے نے ایسا کیا کیا جسے دیکھ کر سب حیران رہ گئے۔ کریگ لونگ، جو کہ آسٹن ٹیکساس میں ایک گولف کلب میں کام کرتے ہیں، جب اس دن اپنی جاب پر آئے تو ان کے لیے یہ بھی ایک عام سا دن تھا، لیکن جب انہیں اس الو کو زندگی اور موت کی کشمکش میں دیکھا تو فوراً سے حرکت میں آئے، اور اس کے جواب میں اس الو نے بھی ان کے ساتھ کوآپریٹ کیا۔ کریگ امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر آسٹن میں موجود ایک کنٹری گولف کلب میں کام کرتے ہیں۔ اگرچہ یہ کنٹری کلب اپنے آپ کو امریکہ میں موجود سب سے زیادہ ماحول دوست کنٹری کلب کہتا ہے، لیکن کسے معلوم تھا کہ اس کے پاس ہی ایک دلخراش واقعہ ہونے والا ہے۔ اس گولف کلب میں کریگ کا کام گولف کلب کے سرسبز علاقے کی مینٹیننس ہے۔ تمام مینٹیننس کرو کو سپروائز کرنے کے لیے کریگ کو اکثر اس گولف کلب میں ادھر ادھر گھومنا پڑتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کریگ اپنے آپ کو ایسے کاموں میں بھی انوالو کرتے ہیں جو کہ ان کے سکوپ آف جاب سے بھی باہر ہوتے ہیں۔ اس گولف کلب کی پالیسی میں ماحول کو بچانا شامل ہے، اور اسی وجہ سے اگر یہ کہا جائے کہ اس پرندے کو بچانا ان کی جاب کا ہی ایک حصہ تھا تو غلط نہ ہوگا، لیکن اگر یہ اسے وہاں پر مرنے کے لیے چھوڑ دیتے تو بھی ان سے کوئی پوچھ گچھ نہ کرتا۔ خیر، کریگ نے اس پرندے کے لیے اپنی جان فوراً سے خطرے میں ڈالنے کا فیصلہ کیا۔ اس تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اس الو کے پروں کے گرد ایک مچھلی پکڑنے والی رسی لپٹی ہے، جس وجہ سے وہ اڑ بھی نہیں سکتا تھا، اور اگر وہ اڑنے کی کوشش بھی کرتا تو نیچے پانی میں گر جاتا اور پھر تو اس کی موت یقینی تھی۔ اب اس پرندے کے پاس ایک ہی آپشن تھا، اور وہ یہ کہ اس شاخ پر بیٹھ کر بھوک سے موت کا انتظار کرے، لیکن جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ کریگ وقت ضائع کیے بغیر پانی میں اتر گئے اور آہستہ آہستہ اس کی جانب بڑھنے لگے۔ کریگ نے حد درجہ احتیاط سے کام لیا تاکہ کہیں یہ پرندہ ڈر نہ جائے۔ ایسا کرنا اس لیے ضروری تھا کہ اگر یہ ڈر جاتا اور ڈر کر پھڑپھڑانے لگتا تو اس کے پروں کے اندر تک یہ رسی اترتی چلی جاتی اور ہو سکتا تھا کہ یہ پھر کبھی بھی نہ اڑ پاتا۔ کریگ اس کے پاس احتیاط سے پہنچے اور اس رسی کو ایک پلاس کی مدد سے کاٹ دیا۔ کریگ نے اس رسی کو تو کاٹ دیا، لیکن اس کے پر ابھی تک آزاد نہیں تھے۔ ان نے اس کو 2-3 بار اس کے پروں سے الگ کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ رسی اتنی زیادہ الجھی تھی کہ ابھی تک اس کے پر آزاد نہیں ہوئے تھے۔ بالخصوص اس پرندے کا دایاں پر بری طرح اس رسی میں الجھا تھا۔ کریگ نے ایک ایک کر کے تمام پروں کو چیک کیا۔ کریگ جیسے جیسے اس کو اس رسی سے آزاد کرتے جا رہے تھے، یہ پرندہ حیران کن طور پر بالکل پرسکون ہوتا جا رہا تھا۔ آزاد ہونے کے لیے پھڑپھڑانے کے بجائے یہ بالکل آرام سے کریگ کو اپنا کام کرنے دے رہا تھا، جیسے اسے پتہ ہو کہ کریگ یہاں اس کو نقصان پہنچانے نہیں بلکہ اس کی مدد کرنے ہی آئے ہیں۔ اس الو کا یہ ری ایکشن یقیناً مافوق الفطرت تو ہے، اور اسے دیکھ کر سب حیران بھی ہوئے کہ یہ پرندہ کیسے اتنے آرام سے اپنے ریسکیور کو اپنا کام کرنے دے رہا تھا۔ حالانکہ اس حالت میں تو اسے خوف سے پھڑپڑانا چاہیے تھا، کیونکہ کریگ ایک وہ شخص بھی تو ہو سکتے تھے جو کہ پرندوں کی آزادی ہمیشہ کے لیے سلب کر لیتے ہیں۔ کریگ نے آخر اس پرندے کو اس رسی سے آزاد کروا لیا، لیکن اب انہیں اس کو خشک زمین پر لانے کا کوئی طریقہ سوچنا تھا، کیونکہ بے شک یہ پرندہ بالکل پرسکون تھا اور کریگ کے ساتھ کوآپریٹ کر رہا تھا، لیکن اس کے پنجوں میں موجود ناخن کسی بھی وقت کریگ کے ہاتھوں کی ہڈیوں سے گوشت الگ کر سکتے تھے۔ انہوں نے پھر ایک عقلمندانہ فیصلہ کیا اور ایک شاول کے ڈنڈے پر اس کو بیلنس کیا اور آہستہ آہستہ خشکی کی طرف چلنا شروع کیا۔ کریگ نے کہا کہ سارا وقت یہ میری طرف دیکھتا رہا جیسے اس کی آنکھیں ان کی کاوشوں کی مشکور ہوں۔ کریگ نے بتایا کہ میرے لیے یہ خوبصورت یادوں والا واقعہ ہے۔ خشکی پر آنے کے بعد کریگ نے اس کا تفصیلاً معائنہ کیا، اور جب انہیں یقین ہو گیا کہ اسے کہیں بھی زخم نہیں آیا تو انہوں نے اسے ایک بار پھر سے آزاد فضاؤں میں اڑنے کے لیے چھوڑ دیا۔ ناظرین محترم، اگرچہ الو بدنام زمانہ ہیں، لیکن ان کے اندر پائی جانے والی خصوصیات ان کو ایک بہترین شکاری بنا دیتی ہیں۔ ان کی گردن عام شکاری پرندوں سے زیادہ گھوم سکتی ہے۔ ان کے پنجوں میں موجود ناخن گوشت کو ہڈیوں سے الگ کرنے کے لیے، تیز نظر شکار کو ڈھونڈنے کے لیے، اور خاموش فلائٹ شکار کو خاموشی سے دبوچنے کے لیے۔ اسی وجہ سے اس پرندے کے لیے کسی بھی جانور کا شکار کرنا جو اس کی دسترس میں ہو ناممکن نہیں ہوتا۔ انہی خصوصیات کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اگر الو کسی چیز کو شکار کرنے کے لیے اس پر اپنی نظریں گڑا لے
تو اسے اس کا ڈنر بننے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ انہی تمام خصوصیات کی وجہ سے بعض لوگ ان پرندوں کو بے حد پسند بھی کرتے ہیں اور انہیں ایز اے پیٹ بھی رکھتے ہیں۔ ایسی ہی کہانی ایک اسپینش شخص جورڈی ایمینوس بسورا کی ہے۔ ایمینوس نے ایک خوبصورت الو کو ایز اے پیٹ رکھا تھا اور وہ اس کو لے کر اکثر جنگل میں شکار کے لیے اور اس کو اڑنے کی پریکٹس کروانے کے لیے جاتے تھے۔ ایمینوس کو ان پرندوں کو پالنا بے حد پسند ہے اور ان کے ذریعے وہ شکار بھی کرتے ہیں، لیکن ایک دن ان نے اپنے اس شکاری کے ساتھ ایک ایسا واقعہ ہوتے دیکھا جسے دیکھ کر ان کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ اس الو کو ایمینوس نے بچپن سے پالا تھا اور ان نے اس کو بچپن سے ہی خصوصی ٹریننگ دی تھی، لیکن باقی پرندوں کے برعکس یہ الو اکثر اپنی ٹریننگ کو ایک طرف رکھ کر جنگلی بیہیویئر شو کرتا تھا۔ ایک عام دن ایمینوس اس الو کو لے کر جنگل میں گئے تاکہ اس کو پریکٹس کروا سکیں، لیکن اسی اثنا میں ایمینوس نے کچھ ایسا دیکھا جسے دیکھ کر ان پر خوف طاری ہو گیا۔ انہوں نے دیکھا کہ ان کا پیچھا کیا جا رہا ہے اور یہ پیچھا کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ ان کی اپنی پالتو بلی ہے۔ ان کو چونکہ اس الو کی شکاری خصلت کے بارے میں پتہ تھا، اس لیے ان کو اپنی پالتو بلی کی زندگی کے بارے میں شک ہونے لگا۔ اسی طرح انہیں یہ بھی معلوم تھا کہ بلی اس الو کا شکار کر سکتی ہے اور یوں ان کی اس الو پر کی جانے والی ساری محنت ایک پل میں ضائع ہو سکتی تھی۔ نہ تو وہ اس الو کو مار سکتے تھے اور نہ ہی وہ اپنی پیاری بلی کو نقصان پہنچا سکتے تھے۔ اب جورڈی کو ایک فیصلہ کرنا تھا جس سے ان کی بلی بھی ضائع نہ ہو اور ان کی وہ محنت بھی نہ برباد ہو جو کہ ان نے اس الو کو ٹریننگ دینے میں لگائی تھی۔ یہ بلی ایک جگہ کھڑی اس الو کو دیکھ ہی رہی تھی کہ اس الو نے ایک شکاری کی پوری طاقت کے ساتھ اس کو دبوچنے کے لیے اڑان بھر دی۔ یقینی طور پر اس بلی کی زندگی کے دن گنے جا چکے تھے، اس بات کے برعکس کہ یہ الو اس بلی کو اٹھا کر اپنا کھانا بنا لیتا۔ اس بلی نے بھی اس الو پر حملہ کر دیا اور اڑتے ہوئے اس الو کو پکڑنے کی کوشش کی۔ اس الو کا نہ تو اس حملے میں کوئی نقصان ہوا اور نہ ہی اس بلی کا، حالانکہ دونوں ہی ایک ہی وار میں ایک دوسرے کو ختم کرنے کی طاقت رکھتے تھے۔ ایمینوس کو تو شروع میں سمجھ ہی نہ آئی کہ یہ سارا ماجرا کیا ہے۔ جب ان نے ان دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ایسے ہی بیہیو کرتے ہوئے دیکھا تو پھر جا کر انہیں سمجھ آئی کہ یہ دونوں ایک دوسرے پر حملہ نہیں کر رہے بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ ایمینوس نے نیشنل جیوگرافک کو اپنے ایک انٹرویو میں بتایا کہ شروع میں مجھے اس کھیل کی سمجھ نہ آئی اور میں اس سے بالکل بھی خوش نہ تھا، کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ یہ دونوں ایک دوسرے کی جان لے سکتے ہیں۔ ان دونوں کی اس معصوم دوستی کو دنیا میں کئی لوگوں نے دیکھا اور پسند بھی کیا۔ بعض اوقات یہ بلی بالکل ایک الو کی طرح لگتی اور یوں محسوس ہوتا کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے مختلف نہیں ہیں۔ اکثر یہ بلی اس الو کے ساتھ کھیلنے کے لیے درخت پر چڑھ جاتی اور ایسا محسوس ہوتا کہ ان دونوں کے اس تعلق کی کوئی حد نہیں ہے۔ ان کی دوستی آہستہ آہستہ زیادہ گہری ہوتی چلی گئی اور ایک وقت آیا کہ ان دونوں کو ایک دوسرے سے الگ کرنا ممکن نظر نہیں آتا تھا، اور یہ بات بھی درست تھی کہ یہ دونوں کوئی عام دوست نہیں ہیں۔ حقیقت یہی تھی کہ جیسے جیسے یہ ان دونوں کو جنگل میں لے کر جاتے رہے ویسے ویسے ان کی دوستی مزید گہری ہوتی چلی گئی، جسے نہ تو ایمینوس اور نہ ہی دنیا میں شاید کسی نے دیکھا تھا۔ اسی وجہ سے ایمینوس نے ان دونوں کی ویڈیوز اور پکچرز کو اپلوڈ کرنا شروع کر دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے ان دونوں کی دوستی کو دیکھنا اور فالو کرنا شروع کر دیا۔ ان کی دوستی اچھی طرح چل ہی رہی تھی کہ ویٹرینیرینز نے اس بات کا انکشاف کیا کہ اس بلی کو فیلائن یورولوجک سنڈروم ہے اور اس بیماری کی وجہ سے بلیوں کے گردے ختم ہو جاتے ہیں۔ بہت ہی جلد ان ڈاکٹرز کو یہ بات بھی پتہ چل گئی کہ وہ اس بلی کو اس بیماری سے نجات نہیں دلا سکتے۔ اب اس بلی کی موت یقینی تھی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اس بلی اور اس کے دوست الو کے درمیان دوستی بھی اب ختم ہونے کے قریب تھی۔ جلد ہی یہ بلی مر گئی اور پیچھے دوستی کی ایک عظیم مثال اور ایک سبق بھی چھوڑ گئی کہ دوستی کے لیے رنگ اور نسل نہیں دیکھا جاتا۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔